अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे उस लम्हे की जब इंसान को कब्र में उतारा जाता है और फिर पहली रात से लेकर 40 दिन तक उसकी रूह के साथ क्या होता है। ये वीडियो कोई कहानी नहीं है, ये वीडियो किसी को डराने के लिए नहीं है, बल्कि ये वीडियो हिदायत के लिए है। अगर आज तुमने ये बात समझ ली तो हो सकता है तुम्हारी ज़िंदगी का रुख बदल जाए। इस वीडियो को आखिर तक देखना, क्योंकि आखिरी बात वो है जो इंसान को अपनी जिंदगी के फैसलों पर मजबूर कर देती है। तो चलिए शुरू करते हैं सफर को। जब इंसान का वक्त पूरा हो जाता है, जब वो सांस जो अमानत थी वो वापस ले ली जाती है, तो सबसे पहले जो मंजर बनता है वो खामोशी का होता है। वो खामोशी जिसमें घर वाले रो रहे होते हैं, वो खामोशी जिसमें जबानें बंद और आंखें नम होती हैं, और वो खामोशी जिसमें इंसान खुद कुछ नहीं कह पाता। जिस्म बेजान हो जाता है मगर रूह बेखबर नहीं होती। जनाजा उठाया जाता है, कांधों पर रखा हुआ वो जिस्म जो कल तक खुद चलता था आज दूसरों के सहारे हरकत कर रहा होता है। रूह ये सब देख रही होती है। वो देखती है कि कौन साथ आया, कौन चंद कदम चलकर वापस मुड़ गया, और कौन सिर्फ फर्ज पूरा करके अलग हो गया। कब्रिस्तान का रास्ता लंबा नहीं होता, मगर उस दिन हर कदम भारी लगता है। फिर वो लम्हा आता है जब इंसान को कब्र में उतारा जाता है। ये वो जगह है जहाँ दुनिया का हर रिश्ता खत्म हो जाता है। ऊपर खड़े लोग मिट्टी डाल रहे होते हैं और नीचे वो इंसान ने सारी उम्र रोशनी में गुजारी अब अंधेरे उसे जकड़ने लगते हैं। कब्र बंद होती है, कदमों की आहट दूर होती चली जाती है, और फिर एक ऐसी तन्हाई शुरू होती है जो दुनिया में कभी नसीब नहीं हुई। ये पहली रात है। ये रात इसलिए सबसे ज्यादा सख्त होती है क्योंकि ये सबसे ज्यादा सच्ची होती है। यहाँ न कोई ओहदा काम आता है, न दौलत, न तारीफें, न सोशल हैसियत। यहाँ सिर्फ दो चीजें साथ होती हैं, एक इंसान के अमाल और दूसरा उसका यकीन। जिस्म और रूह का ताल्लुक अब वैसा नहीं रहता जैसा दुनिया में था। ये एक नया ताल्लुक है जिसमें रूह ज्यादा बाखबर है और जिस्म ज्यादा बेबस। जमीन का पहला एहसास इंसान को ये समझा देता है कि जिस मिट्टी पर वो चलता था आज वही मिट्टी उसके ऊपर है। अंधेरा सिर्फ आंखों के लिए नहीं होता, ये अंधेरा दिल तक उतरता है। खामोशी सिर्फ आवाजों की नहीं होती, ये खामोशी इंसान के अंदर तक बोलती है। पहली रात में इंसान को अपनी पूरी जिंदगी एक एक मंजर की सूरत में याद आती। कहाँ गुरूर किया, कहाँ हक दबाया, कहाँ अल्लाह को पीछे रखा और कहाँ दुनिया को आगे। और यही वो वक्त होता है जब इंसान समझता है कि असल नुकसान कहाँ हुआ। दुनिया में वो रातें जो उसने गफलत में गुजारी थी, आज उनका सब वजन एक ही रात में महसूस होने लगता है। ये रात इसलिए भी सख्त होती है क्योंकि ये पहली दफा इंसान को ये एहसास दिलाती है कि अब वापसी नहीं। ना तौबा के लिए मोहलत, ना इस्लाह का वक्त, ना किसी से माफी मांगने का मौका, सिर्फ इंतजार भी इस बात का कि आगे क्या होने वाला है। कब्र की पहली रात इंसान को ये सिखा देती है कि असल तैयारी किस चीज की थी और वो किस चीज में लगा रहा। और जब ये पहली रात गुजरती है, जब इंसान उस नए वजूद को कबूल करने लगता है, तो रूह एक और मरहले में दाखिल होती है। एक ऐसा मरहला जहाँ इसका इम्तिहान अभी मुकम्मल नहीं होता बल्कि शुरू होता है, क्योंकि असल इम्तिहान तो अब आना बाकी है। जब पहली रात की खामोशी कुछ महसूस होने लगती है, जब इंसान ये समझने लगता है कि अब यही उसकी दुनिया है, तो कब्र के अंदर एक और मरहला आता है। ये मरहला खौफ का नहीं, सच का होता है। ये वो वक्त होता है जहाँ इंसान से वो सवाल किए जाते हैं जिनके जवाब वो पूरी जिंदगी देता रहा था, मगर जबान से नहीं, अमल से। कब्र में पहला इम्तिहान इंसान को ये याद दिलाता है कि अब ना बातों का वक्त है, ना ताबीलात का, अब सिर्फ सच है। यहाँ वो इल्म काम नहीं आता जो सिर्फ जबान तक रहा, यहाँ सिर्फ वो यकीन बोलता है जो दिल में रचा बसा हो। यहाँ दुनिया का गुरूर बिल्कुल बेवजन हो जाता है। वो ओहदे जिन पर इंसान अकड़ता रहा, वो नाम जिन पर लोग खड़े होकर सलाम करते थे, वो ताकत जिस पर फैसला सुनाया जाता था, कब्र में एक सवाल के बराबर भी नहीं रहता। यहाँ इंसान को समझ आता है कि असल कामयाबी ज्यादा जानने में नहीं थी बल्कि ज्यादा मानने में थी। कब्र के पहले इम्तिहान में इंसान को ये भी दिखाया जाता है कि उसके अमल अब उससे अलग नहीं है। अच्छे अमल दोस्त बनकर साथ होते हैं और बुरे अमल साया बनकर पीछे लग जाते हैं। यही वो लम्हा होता है जब इंसान चाहता है कि काश एक सजदा और मिल जाता, काश एक आंसू और बहा लेता, काश एक बार दिल से अल्लाह को मान लेता। मगर यहाँ काश की कोई कीमत नहीं होती। लोगों के सामने नेकी आसान थी, मगर तन्हाई में क्या किया गया वही असल फैसला बन जाता है। ये इम्तिहान किसी को चौंकाता नहीं है, ये बस हकीकत बताता है, और यही हकीकत सबसे ज्यादा भारी होती है। और जब ये पहला इम्तिहान मुकम्मल हो जाता है, जब सच अपनी पूरी शिद्दत के साथ सामने आ चुका होता है,
تو روح ایک ایسے مرحلے میں داخل ہوتی ہے جہاں سب سے بڑی تبدیلی وقت کی ہوتی ہے۔ یہاں دن اور رات ویسے نہیں ہوتے جیسے دنیا میں تھے۔ یہاں وقت تو محسوس ہوتا ہے مگر ناپا نہیں جا سکتا۔ روح کو یوں لگتا ہے کہ جیسے سب کچھ ٹھہر گیا ہو اور پھر اچانک بہت تیز چلنے لگا ہو۔ پہلے 10 دن روح کے لیے سمجھنے کے دن ہوتے ہیں، سمجھنے کے کہ وہ اب دنیا کا حصہ نہیں رہا۔ وہ گھر جس کے لیے انسان نے ساری عمر محنت کی، وہ لوگ جن کے لیے اس نے خود کو بھلا دیا، اب سب کچھ دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ کوئی آواز نہیں آتی، کوئی پکار نہیں پہنچتی۔ روح دیکھتی ہے کہ زندگی آگے بڑھ رہی ہے، وہی گھر، وہی لوگ، وہی دن، وہی رات، مگر اس کے بغیر۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان سمجھتا ہے کہ دنیا میں اس کی حیثیت کتنی عارضی تھی۔ پہلے 10 دنوں میں روح کو اپنی پوری زندگی پیچھے سے دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ یہ دیکھنا فخر کے لیے نہیں ہوتا، یہ دیکھنا سچ کے لیے ہوتا ہے۔ اور یہاں انسان سمجھتا ہے کہ اصل وزن گناہ کا نہیں بلکہ غفلت کا تھا۔ روح آہستہ آہستہ اس حقیقت کو قبول کرنے لگتی ہے۔ یہ قبولیت ایک دن میں نہیں ہوتی، یہ پہلے 10 دنوں میں دھیرے دھیرے دل پر اترتی ہے۔ اور یہی وہ وقت ہوتا ہے جب انسان کی روح سب سے زیادہ تنہا محسوس کرتی ہے۔ اور جب یہ شروعاتی دن گزرنے لگتے ہیں اور جب روح نئے وجود کو پہچاننے لگتی ہے تو اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ صرف آغاز تھا، کیونکہ اصلی تنہائی ابھی باقی ہوتی ہے۔ جب روح اس ابتدائی صدمے سے نکل آتی ہے تو وہ ایک ایسے مرحلے میں داخل ہوتی ہے جسے عالم برزخ کہا جاتا ہے۔ یہ کوئی نئی دنیا نہیں اور نہ ہی وہ دنیا ہے جس کا وعدہ آخرت کے نام سے کیا گیا ہے۔ یہ درمیانی زندگی ہے، ایسی زندگی جہاں روح مکمل بے خبر بھی نہیں ہوتی۔ یہاں روح کو اپنے انجام کا اندازہ ہونے لگتا ہے مگر فیصلہ ابھی سنایا نہیں جاتا۔ عالم برزخ میں دنیا کی طرح دوڑ دھوپ نہیں ہوتی مگر انتظار بہت ہوتا ہے۔ یہ انتظار کسی خبر کا نہیں، یہ انتظار اپنی ہی حقیقت کا ہوتا ہے۔ 10 سے 40 دن تک روح آہستہ آہستہ یہ محسوس کرنے لگتی ہے کہ اس کے عمل اب اس سے الگ نہیں ہو سکتے۔ اسی دوران روح کو یہ بھی اندازہ ہونے لگتا ہے کہ کس چیز نے اسے سکون دیا اور کس چیز نے اسے تھکا دیا۔ وہ لوگ جنہوں نے دنیا میں خاموش نیکیاں کی تھیں، انہوں نے دکھاوا کے بغیر اللہ کو یاد رکھا۔ اسی مرحلے میں لوگوں کے ذہن میں ایک سوال آتا ہے، کیا زندہ لوگوں کی دعا یہاں تک اثر کرتی ہے؟ سچ یہ ہے کہ دعا صدقہ اور خیر کا اثر ہوتا ہے مگر ویسا نہیں جیسا لوگ سمجھ لیتے ہیں۔ یہ اثر کسی کا مقدر بدلنے کے لیے نہیں بلکہ رحمت کے دروازے کھولنے کے لیے ہوتا ہے۔ اگر کسی انسان کی بنیاد ٹھیک ہو، اگر کسی کی نیت میں سچائی رہی ہو تو زندہ لوگوں کی دعا اس کے لیے راحت بن سکتی ہے۔ اور اگر بنیاد ہی کمزور ہو، اگر پوری زندگی غفلت میں گزاری ہو تو دعا بس ایک سہارا بن کر رہ جاتی ہے، راستہ نہیں بدلتی۔ 10 سے 40 دن کے درمیان روح آہستہ آہستہ یہ قبول کرنے لگتی ہے کہ اب اس کی دنیا پیچھے رہ گئی ہے۔ اب سوال یہ نہیں رہتا کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، اب سوال یہ رہتا ہے کہ میں نے کیا کر لیا تھا۔ یہی وہ مقام ہوتا ہے جہاں روح ایک ایسی بات سمجھ لیتی ہے جو زندہ انسان شاذ و نادر ہی سمجھ پاتا ہے۔ یہ زندگی لمبی ہونے کے لیے نہیں بلکہ ٹھیک ہونے کے لیے دی گئی تھی۔ اگر تم یہ بات سن رہے ہو تو یہ بات یاد رکھنا، تمہیں ابھی موقع ملا ہے۔ یہ سب جو تم نے سنا ہے یہ کسی کے گزرے ہوئے کل کی کہانی نہیں، یہ تمہارے آنے والے کل کی خبر ہے۔ جو لوگ قبر میں ہیں وہ کچھ بدل نہیں سکتے مگر تم بدل سکتے ہو، اور یہی سب سے بڑی نعمت ہے۔ زندگی کو بدلنے کے لیے کوئی لمبا راستہ نہیں ہوتا، کوئی مشکل فیصلہ نہیں ہوتا۔ زندگی کو بدلنے کے لیے صرف ایک سچا فیصلہ ہونا ضروری ہے۔ یہ فیصلہ کہ اب جو وقت ملا ہے وہ غفلت میں نہیں گزارا جائے گا۔ تمہیں یہ سمجھنے کی ضرورت نہیں کہ سب کچھ ایک دن میں ٹھیک ہو جائے گا، تمہیں صرف یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر دن ٹھیک ہونے کا موقع ہے۔ دنیا اور آخرت ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہے۔ دنیا کو چھوڑ کر آخرت نہیں ملتی اور آخرت کو بلا کر دنیا بھی نہیں بچتی۔ اصل کامیابی یہ ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے بھی دل آخرت کے لیے تیار ہو۔ تمہاری محنت، تمہارا کام، تمہاری ذمہ داریاں، یہ سب عبادت بن سکتی ہیں اگر نیت ٹھیک ہو، اور تمہاری عبادت بوجھ بن سکتی ہے اگر اس میں دکھاوا ہو۔ موت کا خوف اس لیے ڈراونا لگتا ہے کیونکہ ہم نے تیاری نہیں کی ہوتی۔ جس نے تیاری کر لی ہو اس کے لیے موت امتحان نہیں بلکہ ملاقات ہوتی ہے۔ یہ ویڈیو تمہیں ڈرانے کے لیے نہیں تھی، یہ جگانے کے لیے تھی، کیونکہ جو جاگ گئے وہ بچ گیا اور جو سویا رہا وہ سب کچھ کھو بیٹھا۔ اب تمہارے پاس یہ سوال نہیں ہونا چاہیے کہ قبر میں کیا ہوتا ہے، اب تمہارے پاس یہ سوال ہونا چاہیے کہ میں آج کیا کر رہا ہوں، کیونکہ قبر کل کی حقیقت ہے مگر عمل آج کی ذمہ داری ہے۔ اگر یہ بات تمہارے دل کو لگی ہو، اگر یہ الفاظ تمہیں خاموش کر گئے ہو تو اسی ویڈیو کو لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب کرو، کیونکہ یہاں کہانیاں نہیں ہدایت ملتی ہے۔ اور جاتے جاتے ایک سوال چھوڑ کر جا رہا ہوں، کیا تم چاہتے ہو کہ اگلی ویڈیو ہو
قبر میں روح کس کو پہچان لیتی ہے، یا پھر مرنے کے بعد انسان سب سے زیادہ کس پر پچھتاتا ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتانا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے اگلی ویڈیو تمہارا جواب ہو۔ اللہ حافظ۔